बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। नेकी का भी सलीका सीखिए, नेकी का भी सलीका होना चाहिए इंसान को। आज के दौर में दोस्तों वो सलीका किसी के पास ना रहा, क्योंकि नेकी करने के लिए हिम्मत होनी चाहिए, दिखावा नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि नेकी अल्लाह की राह में की जाती है मेरे प्यारे दोस्तों। आज का जो दौर में दोस्तों नेकी की तरफ रगबत कम है। अगर किसी सआदतमंद को नेकी करने का जज्बा पैदा होता है तो नफ्स व शैतान उस कोशिश में रहते हैं कि अव्वल तो ये नेकी के करीब ही ना जाए, अगर करे भी सही तो तोड़ या कारी में मुब्तला हो जाए मेरे प्यारे दोस्तों। आजकल जो लोग होते हैं यही करने के लिए तैयार रहते हैं मेरे प्यारे हजरात। मिसाल के तौर पर किसी साहब वसात को सदका खैरात की तौफीक होती है मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही अच्छा है, शायद आपको कुछ सीख मिल जाए तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करना। और दोस्तों अगर कुछ भी बात हमारी अच्छी या बुरी लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता के जाना कि आपने गलत किया, क्योंकि आज का दौर ऐसा है दोस्तों, लोग बस खाली अपना वीडियो बनाते रहते हैं और दिखावटा करते रहते हैं कि हमने नेकी की है, किसी को हम ये दे रहे हैं, किसी को वो दे रहे हैं। वो गरीब होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, उनकी आंखों में एक बार देखो तो सही। एक तो तुम उनको वीडियो कैमरे के सामने लाते हो और दूसरा नेकी का दावा करते हो, तो नेकी कहाँ से कर रहे हो दोस्तों। एक तो उस गरीब को भी तुम नीचा दिखाते हो, आपको नहीं पता कि जब एक हाथ से दे और दूसरे हाथ को पता भी ना लगे, लेकिन तुम कौन सी नेकी कर रहे हो। ये एक बात सोच लेना मेरी बात दोस्तों, आप कौन सी नेकी कर रहे हो। ऐसी नेकी अल्लाह ताला को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मिसाल के तौर पर किसी साहब वसात को सदका खैरात की तौफीक होती है तो वह अपने करीबी मुस्तहक रिश्तेदारों को पुस्त डाल कर ऐसे रफ़ाई अदारों को नवाज रहा है जिनके मुआदिनियत शरआ दरस्त भी है या नहीं, इस तरफ तवज्जो ही नहीं जाती। अपने इलाके के करीबी दीनी मराकज़ व मदारिस जो बगैर किसी तशहीर के खिदमत दीन में मसरूफ़ हैं, उन्हें नज़रअंदाज करके ऐसे मराकज़ को तरजीह दी जाती है जो खुद कुफेल हैं मेरे प्यारे। यही बात आपको मुझे समझानी है मेरे प्यारे दोस्तों। अगर नेकी भी करनी है तो नेकी इस तरह करो कि अल्लाह को खुश हो जाए, अल्लाह खुश हो जाए हमारी नेकी से, ना कि दिखावटा करो। क्यों करोगे दिखावटा। अपनी जायदाद में अपने माल में से कोई चीज़ वक़फ़ करनी है तो तहकीक़ किए बगैर किसी नाअहल की निगरानी में दे दी जाती है, या ऐसे ट्रस्ट या रफ़ाही इदारों को दी जाती है जो शरअन उस माल वक़्फ़ को लेने के मुजाज़िज़ नहीं होते मेरे प्यारे दोस्त। यह हमें समझना पड़ेगा, हर किसी मुसलमान भाई को समझना पड़ेगा और हर किसी इंसान को समझना पड़ेगा। ये चंद मिसालें शोबा मालिया से मुताल्लिक़ हैं जो ज़िक्र की गई हैं। इनमें ढंग सीखने की अशद ज़रूरत है मेरे प्यारे अजीजों। आपकी जेब से रकम भी निकले लेकिन उसमें शरई ढंग को मलहूज ना रखा गया तो आपकी ये नेकी दुनिया की नज़रों में शायद जिसकी रजा के लिए की गई उसके कबूलियत का दर्जा हासिल नहीं करेगी। जो मैंने आपको शुरू में बताया मेरे दोस्तों, उसके यहाँ कबूलियत नहीं करेगी, कोई दर्जा हासिल नहीं होगा अल्लाह की नज़रों में मेरे प्यारे दोस्त, क्योंकि आपने शरीयत के बताए हुए ढंग के मुताबिक उसे अदा नहीं किया। हालांकि नेकी का ताल्लुक ईमान और आखिरत से है जो हमेशा रहने वाली चीज़ें हैं, लेकिन इस तरफ हमारी तवज्जो ही नहीं जाती कि हम जो ये नेकी कर रहे हैं उसके बारे में अहले इल्म से मशवरा करके उसका ढंग और शरई
احکام سیکھ لیں۔ ایسا نہیں سیکھنے کی ہم کوشش کرتے بس ہم دکھاوا کریں گے، جو آج کے دور میں دوستو دکھاوا، بیٹھ جائیں گے ایک کیمرہ کھول کے اور غریبے کے پاس جائیں گے، اپنا ویڈیو ڈالیں گے، یوٹیوب پہ ڈالیں گے، انسٹاگرام پہ ریل بنا بنا کے ڈالیں گے۔ یہ دکھاوا ہی تو نہیں ہے تو اور کیا ہے دوستو؟ ایک اس غریب کی تو ساتھ تم کچھ دے رہے ہو یا نیکی کر رہے ہو، لیکن اس نیکی کا دکھاوا کیسے کس طرح کر رہے ہو؟ ایک بار تم اس غریب کو جس کو دے رہے ہو اس سے پوچھا کہ میں کیمرے پہ آپ کو دکھانا چاہتا ہوں آپ کی غربت، آپ کی گندگی یا آپ کی جو بھی غریبی ہے میرے پیارے دوستو؟ نہیں کوئی سوچتا، اپنے خالی ویو بٹورنے کے لیے، کچھ پیسے کے لیے ان غریبوں کو دوستو اس طرح سے یہ نیچا دکھاتے۔ لیکن وہ غریب بیچارے، ان کی آنکھوں میں دیکھو لینے کے لیے، کیونکہ ان کو دوستو ضرورت ہے، لیکن یہ ضرورت نہیں کہ وہ اپنے آپ کو کیمرے کے سامنے آ کے بھیک لے۔ یہ بھیک ہی دے رہے ہو تم کسی کی مدد نہیں کر رہے میرے پیارے حضرات، نہ ہی نیکی کر رہے ہو۔ نیکی کرنے کا ڈھنگ بھی سیکھنا ہونا چاہیے، ڈھنگ ہونا چاہیے ہر اس انسان کو کہ میں کس طرح سے نیکی کر رہا ہوں۔ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلو، اگر وہ کسی کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے جاتے، کسی کو سمجھاتے تو کیا کرتے تھے وہ؟ کبھی آپ نے سوچا؟ یہاں پہ تم پیسے کے لیے ہی کسی غریب کو پکڑ کے لے آتے ہو، کہیں غریب کوئی بیٹھا ہے بیچارہ، اس کو بولتے ہو کہ ہم تمہیں یہ دیں گے، ویڈیو بنوا دو۔ ایسا نہ کرو میرے پیارے دوستو، یہ اللہ کو بالکل بھی پسند نہیں۔ ہاں اپنا کوئی کام ہو، کچھ اور ہو، تم کر سکتے ہو، میں یہ نہیں کہتا، میں کسی کا دل دکھانا نہیں چاہتا، لیکن میں چاہتا ہوں ایک غریب کو ایسا نیچا نہ دکھاؤ، ایک غریب کی عزت کو نہ اچھالو، کیونکہ وہ غریب ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ آزمائش میں رکھا ہے، لیکن تم ان کے ویڈیو ڈال کے ان کو نیچا دکھاتے ہو، اور کچھ پیسے دینے کے لیے، 5 کلو آٹا دینے کے لیے یا کچھ بانٹ کے کھلانے کے لیے ان کی ویڈیو بناتے ہو۔ ایسا نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے گھر دوستو بہت ہی اس کی لاٹھی میں جو ہے نا آواز نہیں ہوتی میرے پیارے دوستو۔ تم 2 پیسے کے لیے ان کو نیچا دکھاؤ گے؟ ارے نیکی کرنی ہے تو نیکی کرو میرے پیارے دوستو، کون منع کرتا ہے؟ لیکن یہ ان کو کیمرے پہ لا کے ایسے کیوں کرتے ہو؟ ان کو کیوں نیچا دکھاتے ہو میرے پیارے حضرات؟ نیکی کا ڈھنگ صرف شعبہ مالیہ سے متعلق نہیں، بلکہ پوری زندگی اور ہر چھوٹی بڑی نیکی پر محیط ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے قریبی اہل علم سے رابطہ رکھیں اور ان کی رہنمائی میں نیکیوں کا سلسلہ جاری رکھیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم یہ سمجھتے رہیں کہ ہم نیکیوں سے اپنا دامن بھر رہے ہیں، اور روز مؤثر معلوم ہو کہ وہ تمام نیکیاں خلاف شریعت ہونے کی وجہ سے الٹا وبال جان ثابت ہوئی۔ اللہ تعالی ہمیں ہر نیکی کو شریعت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے میرے پیارے دوستو، کیونکہ ایسا نہ کرو، کیونکہ آج کے دور میں میرے پیارے حضرات کیسے کر رہے ہیں لوگ؟ بس اپنا چھوٹا سا کہیں بھی کوئی غریب غربات دیکھے گا، اس کی اٹھا کے ویڈیو بنا کے چل بیٹھتے۔ آج میں نے دیکھا ایک وہ نیا فیشن چلا ہے، KYC۔ یہ کیا ہے میرے دوستو؟ ایک کسی کی تم مدد کر رہے ہو اور پھر اس کا ویڈیو بنا کے ڈال رہے ہو کہ اس کی مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ ارے تمہیں مدد، اگر تمہیں نیکی کرنی ہے اپنے دم پہ کرو، اپنے آپ کو دکھاؤ کہ مجھے کسی کو دینا ہے۔ اگر تم سچے ہوگے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد ویسے ہی کرے گا، لیکن یہاں الٹا ہو رہا ہے میرے پیارے عزیزو۔ کیسے؟ کیونکہ آپ دکھا رہے ہو ویڈیو ڈال کے فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، انسٹاگرام پہ۔ کیا ہو رہا ہے میرے پیارے دوستو؟ یہ کسی کی تم مدد نہیں، تم الٹا اپنے لیے مصیبت خرید رہے ہو، کیونکہ روز معاشر میں دوستو اللہ تعالیٰ دل کے حال بہتر جانتا ہے۔ کسی بھی غریب کی بس مدد کرو تو اللہ تعالیٰ تمہاری پتہ بھی نہیں لگے گا کس طرح مدد کری۔ مدد کرنے کا بھی کوئی سلیقہ ہونا چاہیے، کسی کی جو مدد کر رہے ہو اس میں کوئی ڈھنگ ہونا چاہیے، کوئی محبت ہونی چاہیے، نہ کہ اپنے مطلب کے لیے اس کی مدد نہ کرو کسی غریب۔ اور یہ بالکل ہماری سنت رسول کے خلاف ہے اس طرح سے مدد کرنی میرے پیارے دوستو۔ کسی کو کیمرے کے سامنے نہ لاؤ،
مدد کرو، نیکی کرو، لیکن کسی کو غریب کو نہ دکھاؤ کیونکہ وہ بہت ہی شرمندہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے۔